نظام عباس دہنی معذور 22 سالہ نوجوان کہاں ہے غم سے نڈھال والدہ کو 9 ماہ بعد بیٹے کا پتہ چل گیا پولیس حکام کے مطابق نازش علی بھارتی شہر امرتسر کی جیل میں قید ہے غلطی سے سرحد پار کرنے والے نازش کی رہائی کے لیے ماں کی وزیراعظم پاکستان سے مدد کی اپیل سارے 9-12 بجے نکلے اگر جمعے والے دن میں اتھے بیٹھی ہوں مڑ کے واپس نہیں آیا پھر روز میں ادھر چکر لاؤں رہی ہوں بٹ چونک پھر داتا صاحب اسی گئے ہیں اثر ویسا ہسپتال اسی گئے ہیں عمران خان کے میری اپیل ہے کہ میری مدد کرے میرے بچے دے لبن چ جناح ہسپتال میں مریضوں کے لواحقین کے لیے قائم مہمان خانوں میں مہمان نوازی جاری ترجمان محکمہ صحت کہتے ہیں کہ وزیر صحت کے جاتے ہی گدے اٹھانے کا تاثر درست نہیں عوامی فلاح کے کام کے بارے میں منفی قیاس درائیاں مناسب نہیں ہسپتال آنے والوں کے لیے مہمان خانہ کسی نعمت سے کم نہیں پنجاب یونیورسٹی اکیڈمک سٹاف ایسوسی ایشن کی صدارت کا معاملہ تنازعات کا شکار باڈی کے صدر ڈاکٹر محبوب 1 سال کی چھٹی پر لندن چلے گئے نائب صدر کو قائم مقام صدر نامزد کر دیا گبرو جوان پھرتیلے جسم کمال داؤ پیچ کبڈی کا میدان لگے گا 3 ملکی کبڈی سیریز میں شرکت کے لیے ایرانی ٹیم کی لاہور آمد مہمانوں کا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پرتپاق استقبال سیکٹری کبڈی ایسوسی ایشن محمد سرور کہتے ہیں عالمی کھلاڑیوں کی آمد خوش آئند ہے ہم لوگ امن اور کھیلوں سے محبت کرنے والی قوم ہیں چہرے پر ماسک ہاتھ میں تلوار حریف پر وار صنف نازک نے ایسی تلوار چلائی کہ مردوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا دوسری نیشنل فینسنگ چیمپئن شپ مرد و خواتین کھلاڑیوں کی زبردست پرفارمنسز پنجاب کی ٹیم نے حیران کن پوائنٹس لے کر میدان مارا